السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. کتنا بابرکت مہینہ ہے جس مہینے کے اندر اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ مقرر کر دیا جاتا ہے، رمضان کے ہر دن میں وہ پکارتا ہے یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کو تلاش کرنے والے آگے بڑھ، خیر کو تلاش کرنے میں اپنے قدم مزید آگے بڑھا. تو دیکھیے، ہر سال رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیوں میں آپ تراوی کی اندر قرآن مجید کو سنتے ہیں، تو کیوں نہ اس رمضان میں آپ اس کو سمجھے بھی، اس کو غور و فکر بھی کریں اور اس کو اپنی عملی زندگی کے اندر بھی لے کر آئیے. تو انشاءاللہ انڈرسٹینڈ قرآن گلوبل اس رمضان کے اندر دورۃ القرآن الکریم آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہی ہے، جس میں ہم روزانہ ایک پارہ پڑھا کریں گے اور 30 دن تک انشاءاللہ ہمارا یہ ساتھ رہے گا.